مقامات مقدسة، یہ مقامات مقدسة، اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، بس میں بیٹھ چکے ہیں اور اب سیدنا معروف کرخی رحمت اللہ تعالی کے مزار پر انوار پر حاضری کے لیے جا رہے ہیں۔ بحر معروف و سری، معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنید با صفا کے واسطے۔ تو انشاءاللہ ان کے مزار پر حاضری ہوگی، ہمارے ساتھ رہیے، انشاءاللہ ان کے مزار پر جا کر اور ان کی برکتیں بھی حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ بحر معروف و سری، معروف دے بے خود سری، بحر معروف و سری، معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے، جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدنا معروف کرخی رحمت اللہ تعالی کے مزار کے قریب پہنچ گئے ہیں، دور سے خوبصورت منظر بھی نظر آ رہا ہے اور اب انشاءاللہ قریب جا کر آپ کو ان کے حالات زندگی بھی بتائیں گے اور انشاءاللہ عز و جل ان کے مزار پر حاضری بھی دیں گے۔ صلو علی الحبیب۔ بحر معروف و سری، معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے۔ بیٹے بیٹے اسلامی بھائیوں، سیدنا معروف کرخی رحمت اللہ تعالیٰ کا مزار شریف جو ہے وہ کچھ اونچائی پر ہے، تو یہ سیڑھیاں کچھ چڑھنی پڑتی ہیں، کچھ چڑھائی پر جاتے ہیں، اور جب بھی اونچائی کی طرف جائیں تو ہمیں اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھنا چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم وانتم سلفنا ونحن بالاثر۔ مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ، اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ۔ میرے بیٹے اسلامی بھائیوں، مدنی نام پر عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ اشراق و چاشت کے نوافل ادا کریں گے، جن کا وضو ہے وہ صفے بنا لے، انشاءاللہ پہلے دو رکعت اشراق کے اور پھر دو رکعت چاشت کے ادا کیے جائیں گے۔ السلام علیکم۔ اللہ والوں سے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام
की नातें और औलिया की मनकबतें पढ़ते रहते हैं, और उर्दू में पढ़ते हैं, उर्दू में सुनते हैं, मगर आज एक अरबी इराकी को उर्दू जबान में गौसे पाक की मनकबत पढ़ना और नबी पाक अलैहिस्सलाम की शान बयान करते हुए सुना। आइए आपको सुनाते हैं कि नबी पाक के चाहने वाले सारी दुनिया में हैं और मुख्तलिफ बोलियों में आका अलैहिस्सलाम की और औलिया किराम की शान बयान करते हैं। आइए जरा मिलकर सुनते हैं। मुस्तफा का दराना सलामत रहे, मुस्तफा का दराना सलामत रहे, वही रहे है जहां से ये दोनों जहां, वही रहे है जहां से ये दोनों जहां, मुर्सखी आस्ताना सलामत रहे, मुर्सखी आस्ताना सलामत रहे, कादिरी आस्ताना सलामत रहे, अखयामत ली जमाना चिरा एक जमाना सलामत रहे, कादिरी एक जिताना सलामत रहे, मुस्तफा कादराना सलामत रहे, मुस्तफा कादिमाना सलामत रहे। नारी हैदरी, नारी हैदरी, नारी तकबीर, नारी रिसालती, नारी गौसकी, कादिरी एक जिताना सलामत रहे, मुस्तफा कादराना सलामत रहे, मुस्तफा कादिमाना सलामत रहे। हेरे मारूफ सरी मारूफ दे बे खुद सरी, बहरे मारूफ सरी मारूफ दे बे खुद सरी, जुंदे हक में गिन जुने दे अजीम बुजुर्ग हैं कि जिनके मुरीदों में बड़े बड़े औलिया किराम के नाम मौजूद हैं। ए अल्लाह, हमने उलमा से सुना कि इनके दरबार में आकर कोई परेशानी हो, कोई इल्तिजा हो, कोई मुसीबत हो, उस पर दुआ की जाए तो रब्बल आलमीन तेरे करम से वो मुश्किल दूर हो जाती है। ऐ अल्लाह, सबसे बड़ी मुश्किल तो ये है कि शैतान ने घेर रखा है, नफ्सो शैतान ने हमें भांस के रख दिया है। सैयदना मारूफ करखी अबू महफूज रदी अल्लाह तआला के कदमों में हाजिर हैं, इनका वास्ता पेश करते हैं, हमारे गुनाह मुआफ फरमा दे, हमारे माँ बाप के गुनाह मुआफ फरमा दे, हमारे माँ बाप की भी बेहिसाब मगफिरत फरमा, हमारे घर वालों की मगफिरत फरमा, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सारी उम्मत की बख्शिश फरमा। ऐ अल्लाह, हमें नेक बना दे, अपने पसंद के बंदों में शामिल कर ले। ऐ अल्लाह, तू बेकरारों को करार देने वाला है, बेचैनों को चैन देने वाला है, मुसीबत जदों की मुसीबतें दूर करने वाला है। या अल्लाह, जिस दरबार पर आए हैं तुझे उन्हीं का वास्ता पेश करते हैं, हमारी भी मुश्किलें आसान कर दे। जिन्होंने हमें अपना वकील बनाया, जिन्होंने हमें दुआ के लिए कहा मौला, उनकी मुश्किलें भी आसान कर दे।
رب کریم کس کس حاجت کو تیرے دربار میں پیش کریں، تجھے سب معلوم ہے، بس ایک التجا کرتے ہیں کہ جو جو ہمارے حق میں بہتر ہے عطا فرما دے، جو جو ہمارے حق میں بہتر ہے عطا فرما دے، جو ہمارے حق میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے۔ میرے مالک روٹھوں کو منا دے، بچھڑوں کو ملا دے۔ اے اللہ جتنے اس وقت یہاں ہاتھ اٹھائے حاضر ہیں، یہ بعد میں مدنی چینل پر ہاتھ اٹھائے دعا میں شامل ہوں، اے اللہ سب کی جھولیاں بھر دے، سب کی مرادیں پوری فرما۔ سہرے معروف سری معروف دے بے خود سری، بہرے معروف سری معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے، جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے، یہ مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ۔ جی بیٹے، اسلامی بھائیوں، سیدرہ معروف کرخی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر حاضری دینے آئے ہیں، جو اوپر جگہ جہاں ابھی ہم نے دعا وغیرہ کی، بتایا جاتا ہے کہ وہ ان کے مزار چونکہ کافی نیچے ہے تو اوپر وہ مرکد وغیرہ اور قبر کی شیپ وغیرہ بنائی گئی ہے، مگر اصل قبر مبارک نیچے ہے، تقریباً 50 سیڑھیاں اتر کر نیچے آنا ہوتا ہے۔ اللہ کریم تربت سیدنا معروف کرخی رحمت اللہ تعالیٰ پر اپنی کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسائے اور ہمیں ان کی برکات سے مالا مال فرمائے، اور جو ان کے مزار پر آ کر دعا کرنے کی برکتیں ہیں کہ مصیبتیں اور پریشانیاں دور ہوتی ہیں، اللہ ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ بلکہ ہم یہ دعا کرتے ہیں، ہم سے زیادہ ہمارا رب یقیناً ہمارے بارے میں جاننے والا ہے، کہ جو جو ہمارے حق میں بہتر ہے اللہ ہمیں عطا فرمائے، اور جو ہمارے حق میں بہتر نہیں اللہ اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے انشاءاللہ۔ ایک آیت ہے قرآن پاک کی، علماء فرماتے ہیں کہ سورہ قصص کی آیت نمبر 85 کا یہ جو جز ہے، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، یہ کہیں اگر لکھ دیا جائے یا پڑھ دیا جائے تو وہاں پر دوبارہ حاضری ملتی ہے۔ تو اس نیت کے ساتھ انشاءاللہ سیدرہ معروف کرخی کے مزار کے قریب انشاءاللہ اس آیت کو لکھ دیتے ہیں انشاءاللہ۔ ان الذی فرض علیک القرآن، قرآن پاک کو مل کر نہ پڑھے، اتنی آواز سے نہ پڑھے کہ آواز بلند ہو، قرآن اتنی آواز سے پڑھنا چاہیے کہ میں پڑھتا ہوں، آپ اپنے اپنی اتنی آواز میں پڑھے کہ آپ سن سکیں، زور سے نہ پڑھے۔ ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، یہ مقامات مقدسہ۔ یہی ایک اور محراب بنی ہوئی ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یہ چلا گاتی، غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لا کر عبادت فرمایا کرتے، تو اللہ کریم سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس مبارک چلا گاہ کے قریب ہم کھڑے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں بھی خوب عبادتیں کرنے کا شوق عطا فرمائے، سجدوں کی لذت اور تلاوت قرآن کا شوق نصیب فرمائے، ماشاءاللہ۔ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ۔ یہاں پر ماشاءاللہ ایک کنواں بھی موجود ہے سیدنا معروف کرخی رحمتہ اللہ تعالیٰ، حالانکہ ہم بہت نیچے آئے ہوئے ہیں اور وہاں آ کر بھی یہ ماشاءاللہ کنواں موجود ہے، اور یہ کنویں کا پانی بھی پلا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ۔ ہر سیڑھی پر اللہ اکبر کہیں اور جنت میں درخت لگائیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، مقامات مقدسہ۔